صداقت کے مہتاباں امام جعفر صادق، صداقت کے مہتاباں امام جعفر صادق، علی کے امام جعفر صادق، علی کے بولتے قرآن امام جعفر صادق، کوئی ہے جس نے دنیا کے اماموں کو پڑھا، کوئی ہے جس نے دنیا کے اماموں کو پڑھایا ہے، پکارے شافعی ہاں ہاں امام جعفر صادق، پکارے شافعی ہاں ہاں امام جعفر صادق، لیے کشکول دل بیٹھے ہیں ہم بھی آپ کے در پر، لیے کشکول دل بیٹھے ہیں ہم بھی عطا ہو دولت ایمان امام جعفر صادق، بھرے باعث رجب کو ہم نے ان کے نام کے کونڈے، بھرے باعث رجب کو ہم نے ان نام کے کونڈے، ہمارے گھر ہوئے مہمان امام جعفر صادق، ہمارے گھر ہوئے مہمان امام جعفر صادق، دیا دنیا کو علم کیمیا علم جعفر کیسے، دیا دنیا کو علم کیمیا علم جعفر کیسے، زمانہ اب بھی ہے حیران امام جعفر صادق، جناب مجتبی زین العباد صورت باطل ہوئے ہیں دین پر قربان امام جعفر صادق، ظفر کی بات ہی کیا اس کی یہ اوقات ہی کیا ہے، ظفر کی بات ہی کیا اس کی یہ اوقات ہی کیا ہے، زمانہ آپ پر قربان امام جعفر صادق، زمانہ آپ پر قربان امام جعفر صادق، صداقت کے مہتاباں امام جعفر صادق، صداقت کے مہتاباں امام جعفر صادق۔